ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایوریوان، ویلکم بیک ٹو مائی چینل، میں ہوں عزیز خان مدینہ مناسہ. آج میں یہ دونوں گھڑیاں لے کے یدل جانا ہے نا حرام. ہاں علی صاحب آپ بھی ریڈی ہے؟ یدل جانا ہے ٹھیک ہے. آج انشاءاللہ جی یہ دونوں گھڑیاں کو لے کے میں جاؤں گا یہاں سے پیادل مسجد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک. اور کل الحمدللہ مدینہ منورہ میں جی کل ہمارا پہلی روزہ ہوگی، امید ہے کہ ایشین کنٹری میں بھی، اور کل سے روزہ ہوگی. تو میری طرف سے آپ سب کو رمضان مبارک. اور آج انشاءاللہ مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آج آپ دوستوں کو پہلے ہی رمضان کے رات یعنی پہلی نائٹ پہ ہم آپ دوستوں کو آج کرا دیں گے انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی زیارت، اور مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رش کیسے ہے، اور کیا مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام دروازے کھول دیے گئے ہیں. بہت سارا کچھ آج کے ویڈیو میں انشاءاللہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ. تو ویڈیو کو آگے دیکھنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ سیشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریں. بہت شکریہ. پر یہ خوبصورت سا انڈر پاس بنا ہوا ہے، اور ابائے کی دکان ہے، کچھ جے نمازوں کی دکان ہے. جیسے ہی انڈر پاس کو کراس کرتے ہیں آپ بالکل یہاں پر مرکزی کے علاقے میں داخل ہوتے ہیں. اس سے پہلے آپ کو یہاں پر یہ جو روڈ ہے اس کو کراس کر کے آنا پڑتا تھا، اور اللہ تعالیٰ بنانے والے اور مینٹین کرنے والوں کو بہترین جزا خیر عطا فرمائے. ماشاء اللہ تبارک الرحمٰن، اس وقت آپ گنبد حضرہ بالکل سامنے ہے، اور مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رمضان کے پہلے ہی نائٹ میں زبردست رش ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں زائرین بہت زیادہ تعداد میں آ رہے ہیں مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے، اور ابھی مغرب کی اذان ہونے والی ہے. مسجد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام گیٹ اوپن کر دیے گئے ہیں ماشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں زائرین بہت زیادہ تعداد میں مغرب کی نماز پڑھ کے باہر آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو نصیب فرمائے. اور رش بہت زیادہ تھے مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر. الحمدللہ جی مغرب کی نماز مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا، اور مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اندر کچا کچ بھرا ہوا تھا، بالکل جگہ نہیں تھا. اور ابھی مغرب کی نماز پڑھ کے زائرین جا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں سلام پیش کرنے کے لیے. الحمدللہ جی دوستو محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے، زائرین کے بہت زیادہ تعداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں سلام پیش کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اور الحمدللہ آگے جی باب السلام. السلام علیکم.
الحمد للہ جی سر الحمد للہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے میں جا کے سلام پیش کیا اور آپ سب سوشل میڈیا کے جتنے ہماری بہنیں بھائی ہیں سب کی طرف سے سلام پیش کیا اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہ منظر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی زیارت اللہ تعالیٰ آپ سب کو نصیب فرمائے آمین الحمدللہ ثم الحمدللہ اس طرح رمضان شریف کا پہلا تراویح ہو گیا کمپلیٹ اور الحمدللہ آج مشکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رش کافی زیادہ ہے تو یہ مشکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سین تھا وہ بھی کھچا کچ بڑا ہوا تھا الحمدللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہ منظر مشکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سو چلے جی آج کا ویڈیو جرائن کرتے ہیں اپنا بہت سارا خیال رکھے دعائیں امید یاد رکھے ویڈیو پہ لائک کرے چینل کو سبسکرائب کرے بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ